ویلکم ٹو ٹاپ آف لوکس امروز ما دے عالمدار سوشل ویلفیئر قد یعقوب بھائی ازارا چلو ولا یعقوب بھائی بخیر جان جورا یعقوب بھائی ای ویلفیئر شما اس کے سٹارٹ کرین ایرا ای خوبے سے کونا ویلفیئر اس 2006 سٹارٹ کدا بو تے کلانائز مو بزرو کم معاملات چھ دک 2011 بس بن چھ دک جنرل سیکریٹریز مو کی بو دا قربان عاجز شہید قربان علی عاجز گنا شہید کدا گنا را بس بلے داؤد ہزارہ حملہ شد بس ممتر بلے مختلف کابینہ والا مردمہ حملہ شد بس انہا یوت مو نوجوانا کہ ہمیں منی حسین ہزارہ گوڑ درد قوم درے مور اینی پسنا مارچ 2021 دا مارچ واس کدا بودی اور اینی مطلب ایک سال چھو درے مور درو ماشاء اللہ بھائی ریکٹ سٹارٹ کرتے ہیں سپیشل خود جور کرتے ہیں اول کا سپورٹ نا مو مطلب امی دی کا بچاؤ دی چل چل دو نہ بچاؤ نظریہ تمام مو بودا کہ امی ویلفیئر واس کنی اور انانی ماشاءاللہ تقریبا تامو چل چل دو بچائے مو کے سمنا تم نے چندہ کا دی 500 روپے 600 روپے ہر کس کی دش تک 600 دد کس کی نہ دش تک 200 روپے دد مو دش تم ما 500 روپے دد مطلب این جور کر دے تر سٹارٹ کر یار میں سوشل میڈیا پر بارش خیل غلط چیز مگا شو مگا اس پیش دوس بدین کبھی راسا دروغ اچھی سب ہے تو احمد مردما کو الزامات زیاد میں نہ خلاف ازما کو ڈیلی پوسٹ موشا کہ بھائی یعقوب ہزارہ جی پہ شرابی بودک چدا بودک بھائی ما ماضی اور خبر نہ درو ماضی مرا من علاقے از مبائن قرسان میں تن اسفر ہزار ایک فرد بچہ کہ یعقوب دوس بودا نہ بودا مطلب ماں کو پیش خدائے خراس تم پیش فیملی کو ماشاء اللہ راس تم پیش علاقہ والے کو سوسائٹی کو بنے محلے کو مگر مردما ہے دیگا گپ کو بھی نہ دیگا تھا چلے غلط کمنٹ سب میں مگر یار پیسہ نہ دے پیسہ رٹ مو پر جو چھ مگر میں ویلفیئر اس ٹائم اس نے یار میں نے ویلفیئر الحمدللہ ہم جو ٹیم کی مو ویلفیئر سٹارٹ کر دے تقریبا تو خانی 10,000 زاد فیملیز رمو چاہے او دا خون باشا چاہے او دا آو باشا چاہے او دا ایجوکیشن باشا راشن باشا چاہے او ویل چیئر باشا اکسیجن سلنڈر 10,000 فیملی رمو تابالی امید منی ایک سال خود سپورٹ کدے دے تو سپورٹ دے رہے گوار نشان بھی دے گیا رو گیا موان پیسہ رمو دے انزی مردم خرش کدے فلانی نفر اینی استا فلانی نفر اینی پیسہ رہے گا یار اینی مریض رمو لاش کدے یا اینی پیسہ رمو ایجوکیشن شکدے تو خو برار آزرا او قوم استا کہ مطلب اول خو پیش کیمرہ نہ مایا ہونا چاہے وہ لیڈی شبا ہے چاہے وہ مرد شبا ہے غریب شبا ہے مو مطلب نام خبر دے رہے جائز خبر دے رہے ہر چیز خبر دے رہے مو پیشن مو مطلب اتر مو پروف اگر مو جاتر مو موری مو کی مگے خالی شو مو تشکری ویلفیئر مو نقطہ نہیں کم سے کم منا مو تشکری ویلفیئر مو رو نمی دینا مطلب منے آن دے سکرین یا پیشی موبائل ہے پیش کیمرہ مدر سفید پوش مردم آج آل استا منا کی نسا منی آزری مو خوب لباس مو پچھا خوب لباس پوش دمی گشتا مگر مو خیال نکی نا پیسہ دار ہے نا بابا 2000 دل زور خبر دے رہے کہ سٹور استا ہو سٹور مطلب سٹور روز کو تیر منا دراو دی وقت ما کو مشکل استا ما کو 6000 5000 کمائی کو دولا مردم خانے کو گزارش بے تنا بغیر زلفیر سے کیا کارن منی مردما سوال منا کہ بھلے ویلفیئر نا کہ بھائی شمو ویلفیئر صرف ویلفیئر دا ویلفیئر پیسے ویلفیئر گزارے نا بھائی ماں اسپوت کو سائڈ دروں پروجیکٹ دروں ماں کل بلڈر اس کو مکار میں ڈیمارکیشن کا دو پلاٹنگ اس طرح کار از ماں اور طرف ایک سائڈ از طرف نادن بائی پاس ایک سائڈ از طرف بیریا ٹاؤن 25 کلو میٹر پیچ موری اون جس طرح مطلب ماں اون جی زیادہ تر ٹائم اون جس طرح مگر کوشش منم کہ ماں اون کی ہر کس کی بلے فلاحی برے انسانیت برے قوم ہر کس کی ازما خدمت میں خیال چاہے وہ ہر جائے بادشاہ ماں بلے شمیر سم مطلب ازما کار ملک استا الحمد للہ ازما خود میں بزنس استا ازما خود میں پروجیکٹ استا وہ کار کا درے درو اور دیگا یہ ویلفیئر کو کار ثواب استا ایک آدم بلے پیش تو ایک امید گرستا مایا ایک خداوند عالم مرا دہو مقام رسندہ کہ ام روز چار نفر ڈیلی مرا فون منا ڈیلی مرا مگا کہ بھائی یعقوب ہزارہ یعقوب علی مرا اینی مسئلے مرا حل کو اینی کار ازما کم برار دراصل ہی طرح سے مور کی فنڈنگ مجھے ہزار ہزار جائے کہ چاہے وہ آسٹریلیا بادشاہ چاہے کینیڈا بادشاہ بھی رہی منا اگو $20 رہی نہ وہ $7 رہی نہ وہ $5 ہم رہی گا مور فون ہمارا $5 مور رہی گا نہیں تمام تم $5 تم قبول کرے وہ بھائی تو رہی کو بھلے وہ مسئلہ نہیں ہستا کہنے کا مطلب یہ کہ وہ شروع تھا امیم وقت صرف اور صرف بھلے انسانیت کرے چاہے وہ قوم و بادشاہ چاہے وہ غیر بادشاہ چاہے ورکر بادشاہ مطلب وہ کا مشن ازم و صرف سبل انسانیت خدمت کو دو چاہے وہ پیش ازمہ سرائکی مایا پیش ازمہ پنجابی مایا پیش ازمہ سندھی مایا وہ مایا کہ بھائی اینی مسئلے میں مر اینی چیز ضرورت درو ماں اینی چیز ضرورت راشن خانے میں نہیں بل بجلی میں ناشتا ماں اینی کس غریب ہے تم یا ہمارا نوکری کا رہا جاب کا رہا بزار دمو تعلقات خورے ضلع بولو ببر قدم ہونا تھا جاب مل گان دی خوب جایا مطلب یہ نہیں کہ مو مطلب فنڈ صرف اور صرف بلے آزرا خرچ کرنا
بلے دی خیر قوم منی مو مطلب خیر قوم کی پیشت مو مائنا نی جس کے افطاری اس مورا اجا ول نی مائی روزہ تو میں دین منے جی سی ٹائم مو افطاری کراؤ نی کراؤ ایک ٹائم اس تمو باکس جوڑ کر تقسیم کر سد ایک ٹیم سد نہ باکس تقسیم جوڑ کر تقسیم منی نانی ماش مون مو روم افطاری رم نشان منی کی ایک ٹیم سد دو سد نہ باکس تقسیم منی اور جگہ ایک ٹائم خالی سد ایک ٹیم سد نفری اب اہل سنت برادری را مول نار مشن دینے با عزت و طریقہ انار افطاری کراؤ نی ازو باچ باز اہل تشی قوم از مو مائے فرقی از مو مائے انار بز مو مو کی ارچ کس کس تا مائے کر از مو میشا افتاری از نارام کراؤنی منی از کابنیش من افرا کیسا منی امزی ویلفیر نا امنا صرف پیسے امزی ویلفیر درو مطلب خانق چلن دیر اچھی صاحب مطلب انا سکت حلق کار در اچھی صاحب منی کابنی از مو الحمدللہ ماشاءاللہ تقریباً زیادہ نمبر رجسٹرڈ استا کہ منی کابینہ نو پچھانا جنرل سیکرٹری وائس چیئرمین چیئرمین استا اور جنرل سیکرٹری سیکرٹری سپورٹس استا سیکرٹری اطلاعات استا سیکرٹری انفارمیشن استا سیکرٹری یوتھ استا وہ من اور شعبے خواتین ہوں کرے اگر مردما زیادہ تر سوال شمو تازہ سوال کریں کہ بھائی ابھی کابینہ شمو چیز کار ہونا مطلب بھائی نا پیسے خرچے کھانے کو اس کو جاؤں نا ہم اتر کہ ماں شمر کو تو میں خود کرا کہ ماں ذاتی خود کاروبار دروں سائڈ دروں خود کار ہوں ماں ہم اتر ازمو اگر توخنی کی نامائز چیئرمین ازمو کے چیئرمین ازمو اس کو ذاتی کاروبار دینا کلان ماشاء اللہ بسار مطلب خود کاروبار ذرا اگر جنرل سیکرٹری ازمو توخنی انہوں نے ٹریول ایجنسی ذرا فائنینس سیکرٹری ازمو کے سب فرحان علی غلام اس کو ٹریول ایجنسی ذرا جنا اپنا نائب صدر ازمو اور بھی نام ماشاء اللہ اس کو کلاس کاروبار کلاس ذرا کا الومینیم ذرا اور اگر توخنی افتخار صاحب استا صدر صاحب ازمو استا غلام اس کو دیکھ لیتا آفس ذرا ہے پراپرٹی کنسٹرکشن اور دیگر ٹو آگا ٹو بیچ کار سروس مضبوط چیز تھا اور دیگر اگر توفن خادم حسین تھا الیکٹرک اور پلمبر کار ہونا بعض ازمو سے سیکرٹری انچارج سیکرٹری یوتھ ازمو کے تھا ہونا اس کو تھا مطلب بنڈبا ذرا مطلب ٹرانسپورٹ ذرا اس کو چلانا اور ماشاء اللہ تمام ازمو مطلب اس کو ایکٹیویٹی درے مگر آج تمام کار ہو اس جاب ہو اس چیزائے ہو فرصت برگر کم ٹائم برگر مو بلے ویلفیئر میں دیکھ مو ویلفیئر کی برے فلاحی برے انسانیت مکار بے دنی شعبۂ خواتین مضمو سے ماشاء اللہ دب اول مرحلہ ستا کہ ہر معاشرہ خواتین اگر خواتین نہ بادشاہ مو مرد کامیاب نہیں اس طرح زندگی چل کہ ہر ایک کامیاب مرد پش دس ایک زن نسل لازمی اور الحمد للہ کا نظم و انشاء ماشاء اللہ سے اشتنا لیڈی سی ایم جی حسین ہزارہ کو دوستہ امی با ایجوکیٹڈ تو خروع امنی یونیورسٹیز میں پانا امنی اس خود ابو ٹیچر استا ابو ہاؤس وائف استا جاترا ہاؤس وائف ہم استا جاترا ٹیچر ہم استا نظم و مطلب اندر سپورٹ ہونا انانی مدے ایجوکیشن نظم و جستا سیو اشتنا بچا رہا مارا ایجوکیشن شرا فیس شرا کتاب پینسل بک ربڑ تمام چیز شرا مطلب علمدار سوشل ویلفیئر قدر ہے درو اور یہ مخیر آزاد کی مور تعاون منہ مو منی اگر اگو گوٹے مست دو دو ماں مطلب مور نہ فنڈ سنا کا چیزا رہی منہ ڈونیشن رہی نہ بلے نہ رہی منہ بلے مو مطلب مو بعد ہم خدا ہے کن کو جیب کو بہر بھائی تو 6000 بھی دیار بچائے فیس بچار دنے تھا بہر تو 4000 بھی دیار بھائی بچائے فیس بچنے تھا بہر بھائی فلانا رکھانے رکھ کرائش دنے تھا چھرا بھائی اس کار کا نہیں مو بس مو ہمیں مطلب کار پر جاری ہے اشتنی ہستے مردمات تومت ناک دیا بلے مو ماں ایک چیز دیگر حکم سے مور کہ میں نے امزو ٹیم کو ماں میں سوشل میڈیا ہم دوں میں فیس بک میں ریلفیئر آواز کو دوں ماں امزو ٹیم سے آواز ہے پیک پیک آئیڈیا بسیار مردما ہمارا کمنٹس ہونا غلط غلط مگا شرابی چرسی موالی پیسہ خور دوز ڈکیت چور بھائی ماں جی ماں ایک لفظ نظروں بلے شمو مت چیز بکم شمو خطرے جان نہیں ہمیں مطلب خطرے جان خوشتا ہوں بلے مو انسانیت ماں تاکہ ماں زندہ ہوں شکر خدا مادر پدر ماں پورا فیملی میں بلیم فخر منا چاہے وہ آسٹریلیا بادشاہ چاہے وہ کینیڈا بادشاہ چاہے وہ کوئٹہ چاہے وہ افغانستان چاہے وہ حسین ہزار گوٹ چاہے تو ہر جائے بادشاہ فیملی عزما کیا گا مور ریلیٹیو عزما رشتہ دار عزما بلے عزما فخر منا درو کہ بھائی آپ کو بشار خوب کار کا ذرے بڑے قوم بڑے انسانیت ماں جی دیگر چیز کار آن چار نفر کی ماں منے پوسٹ عزما ماں کمنٹس منا گڈ ورک علمدار ویلفیئر گڈ ورک علمدار ویلفیئر گڈ ورک گڈ ورکنگ علمدار ویلفیئر یعقوب ہزارہ ماں بخدا دم چار نفر خوش تم 20 نفر مر تنقید کرنا مگر ہم چار نفر شکمر بلیز ماں گڈ
گڈ کی مگنا خوب کی مگنا ماس خاطر ہم دو ما ویلفیئر کولے نہ ہے انشاءاللہ مندلی چن مطلب خرچہ در اور چی مطلب چقدر بجٹ دنے شما اور ہم نفر ایک کرش کار نو سیلری در نہ در چی حساب مندلی بجٹ چھ پیشن مو کے آفس بوائے نو سا ہم کی آفس صاف صفائی منا 2000 روپے اور مالا خرچے شرا راشن خانے شرا کرائے شرا مو کی دیگا مو خود نو بجٹ کی بوگی بجٹ بسیار کمزور است ما یا کومو مونی نہ ما یا کومو مطلب شیشتے مگر بعد مستر قدر وس کومونی ہاں بجٹ اگر تو کنی بجٹ پیشت مو اگر مو ویڈیو ہے کو غریب نہ جور جور کرے اگو نیڈٹ کی ما پیشت مو اس کوئیٹا ما دوان سان ما بھائی ما بچے میں علاج پر علاج پیسہ نہ درو مو ویڈیو جور کرے بلے جو 8 لگم جمشتا بلے جو 12 لگم جمشتا بلے جو 4 لگم جمشتا اگو کو تر سب لے 1 لگم جمشتا مو اس طرف سو کو امگس چیز درے مو سورسز درے مو مونی برے ہر کس کی باش ہے چاہے آدھرا باش چاہے ہر کس باش ہے مگر اول مو قوم پر ترجیح دد رہے دی جائے چر کی قوم ادمس کوئیتا ہے تو افغانستان از بروری مریابت ازر جائے کہ میں انا بیچارہ ان کراچی رہے بلہ دے دیستا اونا بس خانے دو بچائے ان کراچی آباد چند انا کی دمنے کوئی ملی استا منگا پی رستا دے چاہے دو سین گوڑ باش ہے انا انا رہنمائی شمونا انا رمو برا بدا مو تر مو میں ایک گفتی کہ بلے ہم سی رہنمائی ہم سی نا بلے قوم کو کی بیچارہ مائے برے علاج برے اگو ایڈوکیشن کو مائے بلے ہر چیز ہر حساب کتاب باچا مو کہ بھائی مو میں گنار ہے سپورٹ کا نہیں مو ہم ادھر کی دیگا دیگا مردما آدنے مو کی دمنے منگا پی رو دو کوئی ملی زندگی نہ درو نہ قدر ہے مو بھائی قدم سے نا بڑھ چڑھ کے حصہ بھی کرے اور ماشاء اللہ ہم دو ٹائم مو اسٹارٹ کرے تا والے 10,000 کیسی سمو ہینڈل کرے منے یک سال چاہے وہ ایجوکیشن خون بادشاہ سلینڈر بادشاہ بل اسکالرشپ بادشاہ یا آئی ٹی ڈپارٹمنٹ بادشاہ بلے آئی ٹی ڈپارٹمنٹ اگر وہ رفت نہیں سر فیس نظر آیا لیپ ٹاپ نظر موڑ کر دے الحمد للہ اور قدر ہے ادھر بشار مہربانی شم مصطفیٰ بلوگ والا کی شمو مادین ابراہیم بھائی شمو انٹرویو مغرفین برس بارے بابا جی علمدار از بابا جی ویلفیئر از مکار از مو مو اس طرف ہی ٹیم علمدار کو اس طرف ویلفیئر کو کی پیشن مو کولر اشتہ ہے مو اشتہ ہے مو شمو رے کولر الیکٹرک واٹر کولر کس طرح آو یخ والا بلے ہم سکھا موسم گرمی کس طرح مو میں خواہی کی شمو رہا اس طرف اس کو پھر گفت بھی دی شمو مجھے بورین دا علمدار چوک کی منے یعقوب شاہ بستی شمو جور کرن نزکا امام بارگاہ مجھے بورین امیر کولر دے نز اور ہم جی کولر اگو استفادہ بیتنا اگو آو خورد بیتنا اگو ایک راہ گیر آو خورد بیتنا اور دنامی سبیل علمدار شمو جورم میتنی نارا شکر یعقوب بھائی کی مخبور خیبتی وات خدا دن خیلی ذات نشکر بخدا شمو مہربانی اور اکار شمو منن خدا خدا شمو رگا کنا شمو مہربانی شمو پیش شمو مادی نبی اور ہر یوزر کی توق منن انشاءاللہ شمو کی توق قدرین کی غزدی بلفرر کس کو مد میتنین کنین قد یعقوب بھائی رابطہ کنین بالکل کانٹیکٹ نمبر ما شمو در ڈسکرپشن میں تم قد یعقوب بھائی کانٹیکٹ کنین بالکل سپورٹ کنین یار اکار خیر مطلب ہر کس نہ میتا نا خدائی شی خیل شم کلان کن ویلفیئر تو پر واقعا جان کا خطرہ ضرور استا جان کا خطرہ ہے مش نہیں ہے ایک مطلب باقاعدہ خود چکو یار مطلب ما فون مدا مطلب بلے محمد شدا ہاں تو ہر کس کی مطلب قشی مطلب کار خیر منا قش کانٹیکٹ ضرور کرے انشاءاللہ خیل ذات تشکر خدا حافظ